یہ وہ دل ہے جو ہمارا غم اٹھاتا ہے. اللہ پیارا, اس کا راستہ پیارا, اس کی راہ کا غم پیارا, اس کی راہ کا رہبر پیارا, اس کی راہ کا سالک بھی پیارا, ان کے راہ کے کانٹے بھی پیارے ہیں, سارے عالم کے پھولوں سے بہتر ہیں. اگر گناہ چھوڑنے میں تھوڑا سا غم اور زخم حسرت اور آپ کی دل میں بے چینی آتی ہے تو اس پر 1 کروڑ چین حرام قربان ہو جائے. اس بے چینی حلال پر, جو بے چینی اللہ کو پیار کے قابل ہے, جس بے چینی پر خدا کو پیار آتا ہے اور خدا کا چما بوسا نصیب ہوتا ہے, از لب نادیدہ صد بوسا رسید. یہ معرومی کا نہیں ہے, اختر کا ہے کہ وہ لفظ جو دکھائی نہیں دیتے عالم غیب سے اللہ کا پیار اور چما ملتا ہے قلب کو. از لب نادیدہ صد بوسا رسید منچے ہو روح سے لذت کشید. میں نہیں کہہ سکتا کہ روح کو کتنا مزہ آتا ہے گناہ چھوڑنے کے غم میں جب اللہ پیار لیتا ہے. جس حرام لذت پر خدا کی لعنت و غضب برستی ہے, واللہ کہتا ہوں میرے دوست سن لو, آج رمضان کے مہینے میں جمعے کا مبارک دن ہے, ارادہ کر لو کہ ہم ایسی لذت حرام سے اپنے قلب کو نہ آشنا کریں گے, نہ ایسی لذتوں کو ہم کنار کریں گے, نہ ایسی لذتوں کو یار بنائیں گے, بلکہ ان حرام لذتوں سے بیزار ہو جائیں گے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ خدا رحم الرحمین ہے, ایک ذرہ اگر ہم غم اٹھا لیں تو اللہ تعالیٰ خوشیوں کا سمندر برسا دے گا. جلال الدین رومی کو اللہ تعالیٰ جزا خیر دے, کہے یارو اللہ سے سودا کر لو, ایک گل اگر تم اللہ پر فدا کر دو اللہ پورا گلستان گلشن دے دے گا, ایک پھول کے بدلے میں اللہ پورا چمن اور پورا گلستان دے دے گا. اللہ پر فدا ہو کے تو دیکھو, اگر خدا رحم الرحمین اولیاء اللہ کے دلوں پر اپنے کرم و فضل اور رحمت کی بارش اور اپنا چما اور اپنے بوسے قرب خداوندی ان کو نصیب نہ ہوتا تو وہ جب بہتر پاتے ہیں تب کمتر کو چھوڑتے ہیں. آپ بتلا دو, اللہ کی محبت کی شراب آزلی ہے ابدی ہے, جنت کی شراب ابدی ہے آزلی نہیں ہے, دنیا کی تو نازلی ہے نہ ابدی ہے. لہذا اللہ کے نام کی لذت دنیا سے بہتر, جنت سے بہتر, کوئی مثل نہیں اس کی. اگر بے مثل مزہ چاہتے ہو, رش کے سلاطین, رش کے تخت و تاج, رش کے شمس و قمر, رش کے لیلائے کائنات, رش کے مجانین عالم, رش کے سموسہ اور بریانی, سارے عالم سے زیادہ کہ آپ کا کوئی مثل نہیں ہوگا. جو لذت بے مثل کا حامل جو ولی اللہ ہوتا ہے اس کا بھی کوئی مثل نہیں ہوتا.